بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. رہنما مسلم لیگ نون عظمیٰ بخاری نے کہا ہے کہ مودی چاند پر پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے اور وزیر اعظم عمران خان 14 ماہ سے این آر او کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں. 14 ماہ سے سی پیک پر ایک انچ بھی مزید کام نہیں ہو سکا. تفصیلات کے مطابق مسلم لیگ نون کی رہنما عظمیٰ بخاری نے کہا ہے کہ مودی چاند پر پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے اور وزیر اعظم عمران خان 14 ماہ سے این آر او کے لیے جد و جہد کر رہے ہیں. 14 ماہ سے سی پیک پر ایک انچ بھی مزید کام نہیں ہو سکا. وزیر اعظم عمران خان کے غیر سنجیدہ رویے کی وجہ سے بیرونی سرمایہ کاری کے دروازے بند ہو گئے ہیں. نئے سیاسی پیر کی غلط پالیسیوں نے پاکستان کو داخلی اور خارجی طور پر کمزور کر دیا ہے. 3-3 وزیر خزانہ بھی گرتی معیشت کو درست سمت میں لانے پر ناکام ہو گئے. اقتصادی ٹیم کی ناقص کارکردگی کی وجہ سے آج افغانستان کی کرنسی بھی پاکستان سے اوپر چلی گئی ہے. حکومت نواز شریف کے مکمل منصوبے کے افتتاح نہیں کر رہی. انہوں نے مزید کہا ہے کہ فواد چودھری صاحب کو نواز شریف کی بیماری پر سیاست کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے. ایسے وقت سے ڈرے آپ کے بزرگ بھی اس سٹیج پر پہنچ سکتے ہیں. نواز شریف کو عدالت نے ریلیف دیا ہے. آپ کے وزیر اعظم عمران خان تو اے سی اور ٹی وی بند کرنے کی پلاننگ کر رہے تھے. تو ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ نیچے کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کریں. اللہ حافظ.